सवाल है कुरान पाक में शैतान का भाई किन लोगों को कहा गया है। जवाब है फजूल खर्च करने वाले को। सवाल है वो कौन सी नमाज है जिसको पढ़ने से मुसीबत आती है। जवाब है दिखावे की नमाज पढ़ने से मुसीबत आती है। सवाल है दीन इस्लाम का पहला गज़वा कौन सा था। जवाब है गज़वा अबवा दीन इस्लाम का पहला गज़वा था। सवाल है कुरान के पारों को तकसीम करने में क्या मुसलहत थी। जवाब है एक पारा रोजाना पढ़ने से एक माह में पूरा कुरान मजीद खत्म हो सकता है। सवाल है वो कौन सी ऐसी नमाज है जो न जमीन में पढ़ी गई न आसमान में। जवाब है ये वो नमाज है जो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हवा में अदा की थी। सवाल है क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीना मुबारक पर बाल थे। जवाब है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीना मुबारक से लेकर नाफ तक बारीक बाल थे। सवाल है कुरान पाक में किसके इश्क की दास्तान का किस्सा है। जवाब है कुरान पाक का एक किस्सा दास्तान इश्क की वजह से मशहूर हुआ जिसके मरकजी किरदार हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम और जुलेखा हैं। सवाल है वो कौन सा महीना है जिसमें 10 लाख गुनहगारों की मग़फ़िरत होती है। जवाब है रमजानुल मुबारक वो मुकद्दस महीना है जिसमें 10 लाख गुनहगारों की मग़फ़िरत की जाती है। सवाल है अल्लाह ताला के हुक्म से पहाड़ से ऊंटनी किस नबी ने निकाली थी। जवाब है हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने। सवाल है जन्नत की कितनी किस्में हैं और उनके नाम क्या हैं। जवाब है जन्नत की 8 किस्में हैं। दारुल जलाल, दारुल इस्लाम, दारुल करार, जन्नत अदन, जन्नतुल मनावी, जन्नतुल खुल्द, जन्नतुल फिरदौस और जन्नतुल नहीम। सवाल है कुरान में किन दिनों के नाम आए हैं। जवाब है कुरान करीम में 2 दिनों के नाम आए हैं, जुम्मा और शनिचर। सवाल है सबसे पहले काबा का तवाफ किसने किया था। जवाब है सबसे पहले काबा का तवाफ फरिश्तों ने किया था। सवाल है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसको अबू तुराब कहकर पुकारते थे। जवाब है हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू तुराब कहकर पुकारते थे। सवाल है बाग़ जन्नत के हौज का जिक्र किस सूरत में है। जवाब है सूरतुल कौसर में हौज का जिक्र आया है। सवाल है कुरैश से पहले खाना काबा के मतवाली कौन थे। जवाब है कुरैश से पहले बनु खज़िया खाना काबा के मतवाली थे। सवाल है इस्लाम के किस रुकन को बदन की ज़कात कहते हैं। जवाब है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि हर चीज की ज़कात होती है और बदन की ज़कात रोज़ा है। सवाल है रोजे को अरबी जुबान में सोम कहते हैं, सोम के क्या मानी हैं। जवाब है सोम के मानी है रुक जाना। सवाल है हजरत अबू बकर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने ज़माने जाहिलियत में अपनी किस ज़ौजा को तलाक दी थी। जवाब है हजरत अबू बकर रदियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ौजा कत्तीला काफिर थी और आपने ज़माने जाहिलियत में ही उन्हें तलाक दी थी, जो हजरत अस्मा रदियल्लाहु ताला अन्हा की मां थी। सवाल है उम्र जराना किसे कहते हैं और ये उम्र आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब अदा किया।
جواب ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حنین کا مال غنیمت تقسیم فرما کر مکہ مکرمہ جا کر عمرہ ادا کیا تھا۔ اسی کو عمرہ جرانہ کہا جاتا ہے۔ یہ عمرہ ماہ ذوالقعدہ 8 ہجری کے آخر میں ادا کیا گیا۔ سوال ہے، حضرت لوط علیہ السلام کی پرورش کس نے کی تھی؟ جواب ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ سوال ہے، حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنانی کس نے سکھائی اور یہ کشتی کتنے دنوں میں بنائی گئی؟ جواب ہے، اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا، جنہوں نے حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنانا سکھائی، اور یہ کشتی 2 سال میں مکمل ہوئی تھی۔ سوال ہے، حضرت یوسف علیہ السلام کے تابوت کو کتنے عرصے بعد دریائے نیل سے نکالا گیا؟ جواب ہے، حضرت یوسف علیہ السلام کے تابوت کو 400 سال بعد دریائے نیل سے نکالا گیا۔ سوال ہے، حضرت شمشون علیہ السلام کی بیوی کو اس کے بڑوں نے حضرت شمشون علیہ السلام کو باندھ کر گرفتار کرنے کے لیے راضی کر لیا۔ پہلی مرتبہ حضرت شمشون علیہ السلام کو رسی سے باندھا، پھر دوسری مرتبہ لوہے کی زنجیر سے باندھا۔ دونوں مرتبہ کیا ہوا؟ جواب ہے، دونوں مرتبہ حضرت شمشون علیہ السلام نے اپنی طاقت سے رسی اور زنجیریں توڑ دی تھی۔ سوال ہے، انسانوں کو جہنم میں کس وقت ڈالا جائے گا؟ جواب ہے، انسانوں کو دوپہر کے وقت جہنم میں ڈالا جائے گا۔ سوال ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دودھ پلانے کے لیے کس کو منتخب کیا گیا؟ جواب ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو منتخب کیا گیا۔ سوال ہے، قرآن کریم میں کتنی بار لفظ قرآن دہرایا گیا ہے؟ جواب ہے، قرآن کریم میں 70 مرتبہ لفظ قرآن دہرایا گیا ہے۔ سوال ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس کہاں تک رہتا تھا؟ جواب ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس نصف پنڈلی تک رہتا تھا۔ سوال ہے، معراج کا واقعہ نیند کی حالت میں ہوا یا جاگنے کی حالت میں؟ جواب ہے، معراج کا واقعہ جاگنے کی حالت میں ہوا تھا۔ سوال ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوران نماز کس بچی کو اٹھاتے تھے؟ جواب ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نواسی حضرت امامہ رضی اللہ تعالی عنہا کو نماز کے دوران اٹھا لیتے تھے۔ سوال ہے، ہفتے کے کن دنوں میں نفلی روزے رکھنے کی خصوصی فضیلت ہے؟ جواب ہے، پیر اور جمعرات کے دن نفلی روزے رکھنے کی خصوصی فضیلت ہے۔ سوال ہے، نماز جمعہ کے لیے حاضری کا رجسٹر فرشتے کس وقت بند کر دیتے ہیں؟ جواب ہے، امام کے خطبہ کے لیے ممبر پر پہنچنے کے وقت فرشتے حاضری کا رجسٹر بند کر دیتے ہیں۔ سوال ہے، کس نبی کی امت پر پانی کا عذاب آیا تھا؟ جواب ہے، حضرت نوح علیہ السلام کی امت پر پانی کا عذاب آیا تھا۔ سوال ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس مسجد کو جلانے کا حکم دیا؟ جواب ہے، غزوہ تبوک کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد الزرار کو جلانے کا حکم دیا، جو منافقین کی سازشوں کا مرکز تھی۔ سوال ہے، حضرت زینب بنت حجش رضی اللہ تعالی عنہ رشتے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا لگتی تھیں؟ جواب ہے، حضرت زینب بنت حجش رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھپھی ذات بہن تھی۔ سوال ہے، جہنم کے ایک درجے کا نام زمریر ہے، اس میں کس چیز کا عذاب دیا جائے گا؟
جواب ہے زمریر جہنم کا وہ مقام ہے جہاں شدید ٹھنڈ کا عذاب دیا جائے گا۔ اس کی ٹھنڈک اتنی سخت ہوگی کہ جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے، حتیٰ کہ ہڈیوں کی آواز تک سنائی دے گی۔ حضرت کعب نے فرمایا کہ زمریر میں داخل ہونے والوں کی گوشت جھٹ جائیں گے، اس لیے جہنم کی گرمی کے ساتھ ساتھ زمریر کی ٹھنڈک سے بھی اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے۔ سوال ہے کس فتح کو پرامن انقلاب کہا جاتا ہے؟ جواب ہے فتح مکہ کو اس لیے پرامن انقلاب کہا جاتا ہے کیونکہ اس میں کوئی خون ریزی نہیں ہوئی تھی۔ پورے عرب میں انقلاب آیا اور دلوں میں بھی انقلاب آیا۔ سوال ہے ہاتھوں اور پاؤں کی رگیں نظر آنا کس بات کی علامت ہے؟ جواب ہے ہاتھ اور پاؤں کی رگیں نمایاں ہونا عموماً خون کی روانی کم ہونے، جلد میں چربی کی کمی اور جلد کے پتلا ہونے کی علامت ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ زیادہ ورزش اور گرم موسم کی وجہ سے بھی رگیں نمایاں ہو جاتی ہیں۔ سوال ہے دنیا میں سب سے پہلے قبر کس کی بنی تھی؟ جواب ہے دنیا میں سب سے پہلے قبر حضرت حابیل کی بنی تھی جب ان کے بھائی قابیل نے انہیں قتل کر دیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے 2 کوے بھیجے جنہوں نے زمین کھود کر اسے دفن کرنا سکھایا، تب قابیل نے اپنے بھائی کو دفن کیا۔ سوال ہے خوشبوؤں کا شہر کون سا ہے؟ جواب ہے پیرس خوشبوؤں کا شہر کہلاتا ہے۔ سوال ہے صحابہ کرام کی تقریباً کل تعداد کیا تھی؟ جواب ہے صحابہ کرام کی کل تعداد تقریباً 1,24,000 تھی۔ سوال ہے وہ کون سا قاصد ہے جس کو اللہ نے بھیجا تھا مگر وہ نہ ہی انسان تھا، نہ جنات میں سے نہ ہی فرشتوں میں سے؟ جواب ہے وہ قاصد کوا ہے جس نے قابیل کو اپنے بھائی حابیل کو دفن کرنے کا طریقہ سکھایا تھا۔ سوال ہے کس قوم کے لوگ سب سے زیادہ لمبے ہوتے تھے؟ جواب ہے قوم عاد کے لوگ سب سے زیادہ لمبے ہوتے تھے۔ سوال ہے دنیا میں سب سے پہلا کیمرہ ایجاد کرنے والے مسلمان کا نام کیا ہے؟ جواب ہے دنیا کا سب سے پہلا کیمرہ مسلمان سائنسدان ابن الشم نے ایجاد کیا تھا۔ سوال ہے کون سے نبی صرف 33 سال اس دنیا میں رہے؟ جواب ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں صرف 33 سال رہے تھے۔ سوال ہے شیطان کا سب سے پسندیدہ کام کیا ہے؟ جواب ہے میاں بیوی میں جھگڑا کروانا شیطان کا سب سے پسندیدہ کام ہے۔ سوال ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کون سے چچا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رضائی بھائی بھی تھے؟ جواب ہے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا اور رضائی بھائی تھے۔ سوال ہے گزشتہ دور میں حبشیوں کے بادشاہ کا لقب کیا ہوتا تھا؟ جواب ہے حبشیوں کے بادشاہ کا لقب نجاشی ہوتا تھا۔ سوال ہے یاجوج ماجوج کس نبی کی اولاد میں سے ہیں؟ جواب ہے یاجوج ماجوج حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں۔ سوال ہے حبشہ کے بادشاہ کا تعلق کس مذہب سے تھا؟ جواب ہے حبشہ کے بادشاہ کا تعلق عیسائیت سے تھا۔ سوال جنات کو کب پتہ چلا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا انتقال ہو گیا ہے؟ جواب ہے جنات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا تب پتہ چلا جب ان کا عصا گھن لگنے کی وجہ سے گر گیا۔ سوال ہے نماز قصر کن 2 فرض نمازوں میں نہیں پڑھی جاتی؟ جواب ہے فجر اور مغرب کی نماز میں قصر نہیں ہے۔
सवाल हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ का जिक्र किस सूरत में किया गया है? जवाब है, सूरह मरियम में हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ का जिक्र किया गया है। सवाल हशर के दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे पहले कौन दोबारा उठेगा? जवाब है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को उठाया जाएगा। सवाल दिन रात की नमाजों में कितनी रकात सुन्नत मुक़द्दा हैं? जवाब है, दिन रात की नमाजों में 12 रकात सुन्नत मुक़द्दा हैं। सवाल कुरान पाक को देखकर पढ़ना ज्यादा अफजल है या बगैर देखे? जवाब है, कुरान पाक को देखकर पढ़ना ज्यादा अफजल है। सवाल किस मखलूक को अल्लाह ताला का लश्कर कहा जाता है? जवाब है, फरिश्तों को। सवाल है, बाइबल में हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती का क्या नाम जिक्र किया गया? जवाब है, बाइबल में उस कश्ती को आरक कहा गया है। सवाल हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने किस नबी के घर परवरिश पाई? जवाब है, हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम के घर पर। सवाल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से मुलाकात का इरादा फरमाया तो आपने कितने दिनों का रोजा रखा था? जवाब है, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने 40 दिन का रोजा रखा था। सवाल कुरान में मुकर्रर करदा सजाओं को क्या नाम दिया गया है? जवाब है, कुरान में मुकर्रर करदा सजाओं को हुदूद कहा जाता है। सवाल नमाज या कुरान पढ़ते हुए नींद आना किस बात की अलामत है? जवाब है, नमाज या कुरान पढ़ते हुए नींद आना अक्सर जिस्मानी थकन, ज़हनी अदम तवज्जो या दिल की गैर हाजिरी की अलामत होती है। ये रूहानी कमजोरी या दिल की नरमी की कमी भी जाहिर कर सकती है।